کہتے جی کہ امام بخاری کی کتاب المفرد جو ہے اس میں سے البانی نے 400 حدیثوں پہ اعتراض کیا. یہ البانی جانے اور بخاری جانے, جو ان بڑے آدمی تھے, میں تو کچھ نہیں کہہ سکتا. یہی تو ہم کہتے ہیں نا کہ اسی لیے وہاں حنیفہ کی مان لو, اپنا عقل لڑاؤ گے پھر یہی ہوگا. کبھی کہیں گے بخاری کے بغیر ہم مانتے نہیں, کبھی کہیں گے اس کی حدیثیں بھی غلط ہیں. اور کتاب المفرد میں اس نے بڑی, تو کتاب المفرد میں اگر غلط حدیثیں رکھ سکتے ہیں تو نعوذ باللہ بخاری بھی محفوظ نہیں رہے گی. بس دعا کریں اللہ فتنوں سے محفوظ رکھے. آج کل عجیب عجیب فتنے ہیں, عجیب عجیب فتنے ہیں. بعض نے قرآن کا نام لے کے حدیث کا انکار کر دیا, بعض نے حدیث کا نام لے کے فقہ کا انکار کر دیا, اور بعض نے تمام دین کا ہی انکار کر دیا.